अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? तो ओके, आज मैं आपसे ये बात शेयर करना चाहूँगी कि देखिए, बहुत सी ऐसी मैंने औरतें और बहुत सी लड़कियाँ, बहुत सी ऐसी मेरी सिस्टर्स और बहुत सी मेरी दोस्त मैंने ऐसी देखी जो कि अपने घर में होती हैं। तो देखें, जब वो अपना ज़्यादा से ज़्यादा लड़कियों की ये ख्वाहिश होती है कि उनकी कोई बात पूरी हो ना हो, लेकिन ड्रेसिंग वो अपनी मुताबिक करती हैं, अपनी मर्ज़ी से। उसमें उन्हें कोई रोक देना तो फिर उन्हें ये चीज़ बर्दाश्त नहीं होती, ये अच्छी नहीं लगती। मैं भी एक लड़की हूँ, समझ सकती हूँ, और इसलिए ये बात कर रही हूँ कि एक्चुअली उन्हें कोई ड्रेसिंग से मना करे ना कि इस तरह से नहीं पहनो, इस तरह की ड्रेसिंग करो और ऐसा ऐसा, तो उन्हें ये बात अच्छी बिल्कुल भी नहीं लगती। तो देखिए, हम अपने घर में होते हैं ना, तो अगर हम लोग बाहर जाते हैं तो हमने अपनी अपनी मर्ज़ी से ड्रेसिंग की हो, मतलब बाल खुले हों, ड्रेसिंग ऐसी की हो, गले में दुपट्टा लिया हो, तो हमारे बाबा साथ हों या हमारे भाई साथ हों, तो लाज़मी बात है वो हमें क्या, अगर हम अच्छे ना लग रहे होंगे तो लाज़मी बात है वो हमें इस बात से मना करेंगे, रोकेंगे, हमारी गलतियों को दूर करेंगे, हमें बताएंगे, समझाएंगे, क्योंकि जो अपने होते हैं वही ये चीज़ें सोचते हैं और वही आपकी इज़्ज़त का ख्याल करते हैं। ओके, तो मेरे ख़्याल से वो ये कोई गलत बात नहीं है, बहुत अच्छी बात है कि हम लोगों को समझ नहीं आ रही होती कि हम पे क्या अच्छा लगेगा, क्या नहीं अच्छा लग रहा, तो हम बस अपनी मर्ज़ी कर रहे होते हैं। लेकिन हमारे जो अपने होते हैं और वो हम लोगों की गलतियों को दूर करते हैं, इतना वक्त निकालते हैं और हमें बताते हैं हम पे क्या अच्छा लग रहा है, क्या नहीं। और जो हमारे देखें हमारी इज़्ज़त का ख्याल करेंगे ना, तो उनको सबसे ज़्यादा फ़िक्र होगी कि हमने सर पे दुपट्टा नहीं लिया और बाज़ार जा रहे हैं, वो भी अपने भाई के साथ, बाबा के साथ। तो मेरे ख़्याल से ये बात, इस बात से मना करना उनका काम है और मुझे ये चीज़ अच्छी लगती है। तो बाज़ लड़कियां मैंने ऐसी भी देखी हैं जो कि बस अपनी मर्ज़ी से अपने घर में ड्रेसिंग कर रही होती हैं, और अब जैसा बस उन्हें पसंद होता है वो कहती हैं बस मेरे हिसाब से जो भी ड्रेसिंग है ये अच्छी है, मुझे इससे कोई मना ना करे। और जैसे ये भी होता है कि वो अपने घर में फुल वॉल्यूम में सॉन्ग सुनेंगी और घर वाले मना कर रहे होंगे, जैसे कि भाई कह रहे हैं वो वॉल्यूम कम करो यार, बड़े दूर तक आवाज़ जा रही है, क्या अच्छा लगता है। तो ये भी बात बहनों को बुरी लग जाती है, अक्सर घरों में मैंने ऐसा देखा है। और देखें, ये भी बात अच्छी नहीं है। तो ये छोटी छोटी बातें होती हैं, लड़कियों की कोई बात पूरी हो या ना हो, लेकिन उन्हें ड्रेसिंग से कोई मना कर दे या उनकी मन की ड्रेसिंग उनकी पसंद की ना हो, तो उन्हें ये बात बहुत बुरी लगती है, इससे वो मना नहीं हो सकती। ठीक है, तो मैंने ये देखा है कि लड़कियां जब उनकी शादी हो जाती है तो अपने घर में होती हैं, तो वो ये कह रही होती हैं कि मैंने अपने घर में थी ना, तो अपनी मर्ज़ी से ड्रेसिंग किया करती थी, अपनी मर्ज़ी से सॉन्ग सुना करती थी, घूमने जाया करती थी, जो दिल में आता था करती थी, तो मुझे मना नहीं किया करते थे मेरे बाबा, भाई, अम्मी, बहुत प्यार किया करते थे। तो ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है, क्योंकि देखें हम अपने घर में होते हैं तो एक हमारी ड्रेसिंग ना अच्छी होने पे हमारे भाई हमें रोकते हैं, मना करते हैं, हमारे पापा करते हैं, और अम्मी तो स्पेशली तौर पे करती हैं। लेकिन माँ का फिर भी दिल ऐसा होता है ना कि हम लोग थोड़ा सा मूड ऑफ करेंगे तो वो फिर भी मान जाएंगे हमारी बात के लिए, लेकिन बाबा और भाई जो होते हैं उन्हें हमारी इज़्ज़त का बहुत ख्याल होता है, तो वो इस बात पे बिल्कुल भी कंप्रोमाइज़ नहीं करते और गुस्से से समझाए या प्यार से समझा के रहते हैं। और अच्छी बेटियों का काम होता है समझ भी जाना। तो जब हम लोग देखें अपने घर में हमें रोका जाता है, टोका जाता है ना, हमारी गलतियों को दूर किया जाता है, तो जब हमारी शादी होती है हम उस घर में होते हैं, तो लड़कियां ये कहती हैं हम अपने घरों में बड़े खुश थे, यहाँ पे तो हमारी मर्ज़ी से कुछ भी नहीं होता। ऐसा नहीं है, गलत बोलती हैं लड़कियां, ऐसा नहीं होता। अपने घर में उन्हें फिर रोका टोका जाता है, लेकिन जहाँ पे उनकी शादी होती है वहाँ पे उन्हें रोका टोका नहीं जाता। वो इसलिए क्योंकि उन देखें उन्हें कहीं घूमने का मन होगा ना, तो वो अपने हस्बैंड से कहेंगे, वो उन्हें घुमाने के लिए ले जाएंगे, अगर उनके पास गुंजाइश हो गई, क्योंकि आजकल काम के सिलसिले इस तरह से चल रहे हैं, हर एक इंसान के लिए मुश्किल है, लेकिन फिर भी वो ज़रूर अपनी वाइफ की बात को मना नहीं करेंगे, ले जाएंगे। और अगर कहीं बाहर खाना खाने को दिल होगा फिर भी ले जाएंगे, किसी कज़न्स की शादी पे जाना होगा फिर भी ले जाएंगे, और अपनी मर्ज़ी से ड्रेसिंग करनी होगी तो उसके लिए मना नहीं करेंगे। हाँ, अगर उन्हें पसंद नहीं होगी तो कुछ टाइम के लिए गुस्सा करेंगे, समझाएंगे, लेकिन सुने जब ये देखेंगे कि ये नहीं मान रही, नहीं सुन रही, तो वो फिर बोल देंगे चलो ठीक है जैसे तुम्हारी मर्ज़ी, तो मना नहीं करेंगे। तो देखें अपने घर में तो हम ये बोल देंगे नहीं नहीं हमने यही पहनना है, तो वो क्या कहते हैं अगर यही पहनोगी तो उस पर लड़ाई भी हो जाती है।
غصہ بھی ہوتا ہے، ناراضگی بھی ہو جاتی ہے، اور بہت سی غصے میں باتیں بھی سن لیتا ہے انسان۔ لیکن ہم اپنے ہسبینڈ کے گھر میں ہوتے ہیں تو ہمیں وہاں ایسا ویسا سننے کو کچھ نہیں ملتا، تھوڑی سی ناراضگی غصہ ہو جاتا ہے، لیکن پھر تھوڑی دیر کے بعد وہی ہماری جو بھی بات ہوتی ہے وہ پوری ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے لڑکیوں کی بات گھر میں تو بچیوں کی تربیت ہوتی ہے، لڑکیوں کی تربیت ہوتی ہے، ماں باپ کو بس ایک چیز کی فکر ہوتی ہے، انہیں اس چیز کا نہیں ہوتا کہ میری بیٹی نے کیا ڈریسنگ کی ہے کیا نہیں۔ بھائیوں کو بھی، بابا کو بھی اس چیز کی فکر ہوتی ہے کہ ہماری بیٹی بہن ہماری عزت جس گھر میں بھی جائے وہ سب یہ کہیں کہ ایک اچھے گھر سے اس کے والدین نے اس کی بہت اچھی تربیت کی ہے، نہ کہ ماں باپ کو یہ بات سننی پڑے کہ اپنے گھر میں رکھ کے نہ اسے یہ ڈسپلن دیا کس طرح کی ڈریسنگ ہونی چاہیے، کس طرح سے مطلب ضد نہیں کرنی چاہیے، گھومنے پھرنے کی خواہشیں، یہ چیزیں تھوڑی بہت نا تو ماں باپ کو یہ ہوتا ہے، اس لیے وہ اپنی بچیوں کو روک کے غصے سے پیار سے سمجھاتے ہیں، ان کی تربیت کرتے ہیں۔ لیکن اصل میں جو اپنا گھر ہوتا ہے نا لڑکی کا، وہاں پہ اسے اس باتوں کے لیے روکا ٹوکا نہیں جاتا، وہاں پہ تو اس کی سنی جاتی ہے، میں سمجھتی ہوں۔ دیکھیں ہمارے گھر میں ہمیں منع کرتے ہیں نا ڈریسنگ کے لیے، اگر ہم وہ پھر بھی کر کے چلے جائیں نا تو سننا پڑتا ہے ہمیں امی سے، بابا سے، بھائی لوگوں سے، میں نے منع کیا تھا نا یہ ڈریسنگ نہیں کرنی، پھر کیوں کی ایسا ویسا ناراضگی ہوگی۔ لیکن جب ہم اپنے ہسبینڈ کے گھر ہوتے ہیں تو ہم لوگ بس ایک دفعہ پوچھ لیتے ہیں کہ ہم لوگ یہ ڈریسنگ کر رہے ہیں، پسند ہوگی تو خوشی خوشی ہاں بول دیں گے، نہیں ہوگی تو منع کریں گے، لیکن پھر بھی ہاں بول دیں گے کچھ ٹائم کے بعد۔ تو اگر ہم نے وہ ڈریسنگ کی ہوگی، فار ایگزامپل ہم ان کے ساتھ کہیں گئے ہیں، کسی کی شادی پہ گئے ہیں، تو وہاں پہ ان کے ریلیٹیو دیکھ کے یہ کہیں گے ہاں اللہ دیکھو اس نے کس طرح کی ڈریسنگ کی ہے، اور یہ کیا ایسا ویسا لڑکیوں کی ہوتی ہیں باتیں، کچھ کر بھی جائیں نا تو جب وہ یہ دیکھیں گے کہ آپ کے ساتھ آپ کے ہسبینڈ ہے تو وہ کہیں گے اچھا اچھا ہمیں کیا لگے، دیکھو نا اس کے ہسبینڈ ساتھ ہے، اس سے اجازت لی ہوگی، انہوں نے دی ہوگی تو پہنی ہے۔ جب میاں کا دل ہے کہ بیوی کو جس طرح کی ڈریسنگ دل ہے میاں بیوی نے خود ڈیسائیڈ کر کے پہنا ہے تو ہم کیوں بولیں، جس کی عزت ہے وہ نہیں بول رہا تو ہم کیوں بولیں، خیر ہے رہنے دو۔ اسے دیکھ کے نا پھر آپ سے کوئی سوال جواب کوئی کچھ نہیں کرے گا، کیوں؟ کیونکہ انہیں یہ ہوگا کہ اس نے اپنے ہسبینڈ سے تو اجازت لی نا، تو وہاں دیکھیں آپ کی وہاں بھی عزت کا خیال کیا جاتا ہے، وہاں بھی آپ کو کوئی بات نہیں سناتا، کیونکہ وہاں بھی آپ کی عزت کا خیال کرنے والا آپ کے ساتھ ہوتا ہے، جو آپ کو ہر چیز کی اجازت دیتا ہے اور آپ کے ساتھ ساتھ جاتا ہے، آپ کے ساتھ ساتھ کھڑا رہتا ہے ہمیشہ، کہ میری وائف کو کوئی بات نہ سنائے، یہاں تک کہ چھوٹی سے چھوٹی بھی کوئی بات نہ سنائے۔ تو پھر ہم یہ کیسے سوچ لیتے ہیں، کیسے بول دیتے ہیں، کتنا بڑا دل ہوتا ہے ہمارے پاس کہ ہم لوگ اپنے گھر میں ہوتے ہیں تو ہم ساری باتیں برداشت کر لیتے ہیں، چھوٹی بڑی ساری باتیں، لیکن جب ہم اصل میں جو اپنے گھر چلے جاتے ہیں نا تو پھر ہم اس گھر کا یہ بولتے ہیں کہ یہ گھر بہت اچھا تھا، وہاں ہماری ساری بات سنی جاتی تھی، لیکن اب جہاں پہ ہے نا یہاں نہیں سنی جاتی، ایسا نہیں ہے۔ آپ کے اپنے گھر میں آپ کی عزت کی، آپ کی تربیت کی جاتی ہے، آپ کو سمجھایا جاتا ہے، بتایا جاتا ہے، آپ کی عزت کا خیال کیا جاتا ہے، اور آپ کے ہسبینڈ کے گھر میں آپ کی رہتی زندگی کا خیال کیا جاتا ہے، اور آپ ہمیشہ سکون سے رہیں، آپ کا خیال، آپ کی تکلیفوں کا، آپ کی پریشانیوں کا، آپ کی عزت کا، آپ کی ہر ایک چھوٹی بڑی بات کا خیال کرنے والا آپ کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو میرے خیال سے ایسا ہوتا ہے کہ اصل میں لڑکی کا گھر جو ہوتا ہے نا وہ اس کا اپنا گھر ہوتا ہے، خواہشیں بھی باتیں بھی وہاں اس کی پوری ہوتی ہیں، ایسا نہیں ہوتا، نوک ٹوک تو اپنے گھر میں بھی ہوتی ہے نا ڈریسنگ پہ، تو وہاں جائیں گے تو چلیں اس پہ یہ بات ہوتی ہے کہ ڈریسنگ آپ اپنی مرضی سے کوئی بھی کر لیں، لیکن آپ کو کوئی بات سنا نہیں سکے گا، کیونکہ اگر آپ نے آپ کے ہسبینڈ سے اجازت لے لی، انہوں نے آپ کو دے دی، تو پھر آپ کو کبھی کوئی بات نہیں سنائے گا، نہ کچھ کہہ سکے گا، کیونکہ آپ کی عزت کا خیال کرنے والا آپ کے ساتھ ہے، آپ کو اس نے اجازت دی ہے، تو وہاں پہ بات ساری ختم ہوتی ہے، میں یہ سمجھتی ہوں۔ تو باقی یہ ہے کہ میں تو یہ بولوں گی ڈریسنگ چاہے اپنے گھر ہو چاہے آپ کے خود کے گھر میں ہونا یہ چاہیے، جیسا ماحول ہو اس کے حساب سے ڈریسنگ ہونی چاہیے، اور اسپیشلی طور پہ لڑکیوں کو، بیٹیوں کو، بہنوں کو، اور عورتوں پہ یہ چیز بہت اچھی لگتی ہے کہ وہ اپنی عزت کا خود خیال کریں، اور جیسا ماحول ہے اس کے مطابق ڈریسنگ کریں، اور بس اپنے پردے کا، اپنی عزت کا خود خیال کریں، تو یہ اچھی بات ہوتی ہے بیٹیوں کے لیے کہ وہ خود سے بھی
اس چیز کی عادی ہوں کہ جیسا ماحول چل رہا ہے اس کے حساب سے ڈریسنگ کریں، کیونکہ چاہے گھر یہ ہو وہ ہو، عزت ہر حال میں ہونی چاہیے انسان کی اپنی، چاہے اپنے گھر میں ہو وہاں پہ۔ اور اچھی لڑکی وہی ہوتی ہے جو یہاں رہ کے وہاں رہ کے کرے اپنی بھی عزت کا خیال اور کرے سب دوسروں کی بھی عزت کا خیال۔ ایسی لڑکی ہونی چاہیے جسے دیکھ کے کوئی سیکھے، نہ کہ یہ بولے کہ یار اس کو دیکھو، اس کو دیکھنے کی وجہ سے کوئی خراب نہ ہو، بلکہ اسے دیکھ کے خراب لوگ بھی ٹھیک ہو جائے، مطلب ان کا بھی ماحول اچھا ہو جائے، اسے دیکھ کے وہ بھی ڈریسنگ اچھی کریں۔ تو میں تو یہ سمجھتی ہوں اچھی بات ہوگی یہ۔ تو اوکے، بس آج یہی آپ سے شیئر کرنا تھا، کمنٹس میں مجھے بتائیے گا آپ کو میری بات کیسی لگی۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔